الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین۔ غزوہ احد سے متعلق مباحث پر اب ہماری یہ آخری نشست ہے۔ اس میں تین مقامات سے آیات زیر مطالعہ آئیں گی۔ آیات 165 سے 167 تک تین آیات، پھر آیات 172 سے 175 تک چار آیات، اور پھر آخری آیت 179۔ پہلی جو تین آیات ہیں اس میں اس دنیا میں جو مصائب نازل ہوتے ہیں ان کے ضمن میں اللہ تعالیٰ کا قانون بڑی جامعیت کے ساتھ آیا ہے، تو میں نے مناسب سمجھا کہ ان آیات کو بھی ہم اس موقع پر درس میں شامل کریں۔ فرمایا اولما اصابتکم مصیبت قد اصبتم مثلیہا قلتم انا ھذا قل ہوا من عند انفسکم ان اللہ علی کل شیء قدیر وما اصابکم یوم التقى الجمعان فبإذن اللہ ولیعلم المؤمنین وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله او ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ اقرب منهم للايمان يقولون بافواههم ما ليس في قلوبهم والله اعلم ما يكتمون صدق الله العظيم۔ اولما اصابتكم مصيبه قد اصبتم مثليها قلتم ان هذا، تو جب تم پر ایک مصیبت واقع ہو گئی اے مسلمانوں، تمہیں نقصان پہنچا، ہزیمت ہوئی، تمہارے کچھ ساتھی شہید ہو گئے، کچھ اور ساتھی مجروح ہوئے، خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے۔ اصل جملہ یہ بنے گا اولما اصابتکم مصیبت قلتم انا ھذا، لیکن درمیان میں ایک سبارڈینیٹ کلاوز آ گیا ہے قد اصبتم مثلیہا۔ اصل بات یہ ہے کہ جب تم پر ایک مصیبت واقع ہو گئی تو تم نے کہا یہ کہاں سے آ گئی، یہ کیسے ہم پر یہ مصیبت آ گئی، کیوں آ گئی، کیسے آ گئی، یہ جو سوالات پیدا ہوئے ذہنوں میں۔ لیکن درمیان میں ایک بات کہہ دی، حالانکہ قد اصبتم مثلیہا، تم اپنے دشمنوں کو اس سے دگنا نقصان پہنچا چکے ہو۔ بدر میں تم نے انہیں شکست دی، تمہارے ہاتھوں 70 ان کے کھیت رہے، 70 تمہارے ہاتھ میں قیدی بن کر آئے، اسیران بدر۔ پھر غزوہ سویق میں تمہیں بہت بڑی فتح اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، بہت بڑی حزیمت جو ہے ابو سفیان کو اٹھانی پڑی، حزیمت بھی خفت بھی، آیا تھا اپنی خفت مٹانے کے لیے لیکن یہ کہ الٹی اپنی اس خفت میں اضافہ کر کے واپسی ہوئی۔ اس کے بعد سریہ زید ابن حارثہ، اس کی تفصیل میں بیان کر چکا، اس میں اللہ تعالیٰ نے تمہیں کتنی بڑی فتح عطا فرمائی، کتنا مال تمہارے ہاتھ لگا ہے، کتنی دھاک تمہاری بیٹھ گئی ہے۔ تو حالانکہ تم اپنے دشمنوں کو دگنی زد پہنچا چکے ہو، لیکن اب اگر تم پر کوئی مصیبت آ گئی ہے تو تمہارے ذہنوں میں یہ سوالات پیدا ہو گئے، قلتم انا ھذا، یہ کہاں سے آیا۔ اب یہ ہے وہ سوال جس کے یہاں پر دو جواب اللہ نے دیے ہیں، اور یہ دونوں باتیں جو ہیں اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ دنیا کے حوادث و واقعات میں ہمیشہ یہ دو ایلیمنٹس موجود ہوتے ہیں۔ فرمایا قل ھو من عند انفسکم، اے نبی ان سے کہہ دیجئے یہ تمہارے اپنے پاس سے آئی ہے یہ مصیبت، تم خود سبب بنے ہو اپنی اس مصیبت کا، تمہاری کوتاہی تھی، تم نے ڈسپلن کی خلاف ورزی کی۔ وہ آیت ذہن میں لے آئیے، وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ إِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ، ہم نے تو اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا، تمہیں فتح عطا فرما دی تھی، جب تم ڈھیلے پڑے اور تم نے معاملے میں جھگڑا کیا، نظم کی خلاف ورزی کی، حکم عدولی کی،
تو پھر اس کی سزا ہے جو ہم نے دی ہے, اور اس لیے دی ہے, یہ سزا بھی ہم کنڈون کر سکتے تھے, معاف کر سکتے تھے تمہیں, تمہاری غلطی کا یہ تمہیں خمیازہ نہ بھگتنا پڑتا, یہ ہمارے اختیار میں تھا, لیکن ہماری حکمت کا تقاضا یہ ہوا کہ ہم تمہیں سبق سکھائیں تاکہ آئندہ کے لیے محتاط ہو جاؤ. تو فرمایا جو بھی تکلیف تمہیں آئی ہے وہ تمہارے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے آئی ہے, تمہاری اپنی خطا کی وجہ سے آئی. قل ہوا من عند انفسکم ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قادر ہے, اللہ چاہتا تو تمہاری اس خطا کو کنڈون کر دیتا, معاف فرما دیتا, اس کا کوئی خمیازہ تمہیں نہ بھگتنا پڑتا, وہ ہر شے پر قادر ہے. لیکن یہ کہ اس نے جو فیصلہ کیا ہے وہ فیصلہ بھی حکمت پر مبنی ہے, اس کی اس مشیت کے اندر بھی تمہارے لیے خیر مزمر ہے. اب اس خیر کو واضح کیا, وَمَا أَصَابَكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ فَبِإِذْنِ اللَّهِ, جو بھی کچھ تم پر مصیبت واقع ہوئی ہے اس دن جس دن کے دو جمعیتیں جو ہیں آپس میں ٹکرا گئی تھیں, جس دن کے دو فوجوں کا آپس میں مقابلہ ہوا ہے, فَبِإِذْنِ اللَّهِ, تو اللہ کے اذن سے ہوا ہے. وَلَيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ وَلَيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا, اور اللہ کے اذن سے اس لیے ہوا ہے تاکہ اللہ دیکھ لے کہ کون ہے جو حقیقی مومن ہے اور دیکھ لے کہ کون منافق ہے. معلوم ہوا کہ وہ پورا فلسفہ یہاں پر چند الفاظ کے اندر واضح ہو گیا. جو بھی کچھ ہوتا ہے اگر کوئی خرابی آتی ہے, کوئی تکلیف آتی ہے, کوئی مصیبت آتی ہے, اس میں یقیناً انسانوں کی اپنی کوتاہیوں کو دخل ہوتا ہے. البتہ یہ ضرور نوٹ کر لیجئے وہ کوتاہی کبھی تو ذاتی ہوتی ہے جس کا کہ کوئی فوری نتیجہ جو ہے اس انسان کو یا ان انسانوں کو بھگتنا پڑ جاتا ہے, یا یہ کہ بڑے پیمانے پر تمدن کا جو فساد ہے اور اس کی وجہ سے جو کچھ دنیا میں فساد آ رہا ہے اور جو خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں وہ بھی انسانوں نے ہی کسی وقت وہ غلط راستہ اختیار کیا ہے. تمدن کی, تہذیب کی غلط جو ہے وہ صورت اختیار کی ہے کہ جن کے نتائج آج انہیں بھگتنے پڑ رہے ہیں, وہ چاہے اخلاقی آوارگی کی صورت میں ہو, چاہے معاشرے میں سے امن اور چین کا ختم ہو جانا ہو, چاہے وہ بجائے عدل اور انصاف کے ظلم ہو, تعدی ہو, لیکن یقیناً یہ انسانوں نے ہی اس متوازن نظام حیات کو چھوڑا جو اللہ نے انہیں عطا کیا تھا, اور انہوں نے غلط پگڈنڈیاں اختیار کی اس دنیا کے تہذیب و تمدن اور نظام کے ضمن میں, جس سے یہ بڑے پیمانے پر فساد جو ہے پوری دنیا کے اندر ظاہر ہوا. تو وہ انفرادی بھی ہو سکتا ہے, اجتماعی بھی ہو سکتا ہے, لیکن یہ کہ جب ٹریس کریں گے تو اس کے اصل سبب جو ہے وہ انسان خود ہے. اولما اصابتکم مصیبت قد اصبتم مثلیہا, یہ قد اصبتم مثلیہا تو خاص اس پرٹیکولر کانٹیکسٹ میں ہے کہ تمہیں, حالانکہ تم دگنی زک انہیں پہنچا چکے ہو, پھر بھی اگر تم پر کوئی تکلیف آ گئی ہے تو تم اتنے پریشان ہو گئے. انا ہادا, یہ کہاں سے ہو گیا, کیسے ہو گیا, کیا اللہ تعالی ہماری مدد پر قادر نہیں رہا, کیا اللہ کے وعدے جھوٹے ثابت ہو گئے, کیا واقعی نبی حق پر نہیں ہے, کیا ہم ان کا ساتھ جو دے رہے ہیں تو ہم کسی غلط فہمی میں مبتلا ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ شیطان نے تو طرح طرح کے وسوسے اور طرح طرح کے خیالات جو ہیں وہ لوگوں کے دلوں میں ڈالے. تو فرمایا قل ہوا من عند انفسکم, پہلی بات تو یہ سمجھ لو کہ جو کچھ ہوا ہے یہ تمہاری اپنی کوتاہی کے سبب سے ہوا. ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. وما اصابکم یوم التقى الجمعان فبإذن اللہ, جو کچھ بھی تم پر مصیبت آئی ہے اس دن جس دن کے دونوں لشکر آپس میں ایک دوسرے کے مقابلے میں آئے اور ایک دوسرے کے ساتھ انہوں نے جنگ کی, تو وہ اللہ کے اذن سے ہوا ہے. اللہ کا اذن, اس کی مشیت کیا ہے, اس کی حکمت کیا ہے. وَلَيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ وَلَيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا, تاکہ اللہ تعالیٰ دیکھ لے ان کو کہ جو واقعتاً صاحب ایمان ہے, اور اللہ تعالیٰ دیکھ لے ان کو, ممیز کر دے ان کو جو منافق ہے. تو میں نے جو عرض کیا تھا کہ ہر معاملے میں دیکھیے, ہم کوئی کام کرتے ہیں, یہ جو مسائل ہیں یہ ہمارے سورہ تغابن کے درس کے ضمن میں بڑی تفصیل سے آ چکے ہیں, یہ تو ایمان کے بنیادی حقائق ہیں. میں نے ارادہ کیا کہ اس پیالے کو اٹھا لوں, ارادہ میرا تھا, اللہ کے اذن کے بغیر میں اٹھا نہیں سکتا تھا, اس لیے کہ نہ معلوم کتنی فورسز آف دی نیچر ہیں جو اس میں انوالوڈ ہیں, ہوا کا کتنا وزن ہے, کتنا کچھ میرے اپنے جسم میں, میرے دماغ کا یہ فیصلہ میرے ہاتھوں تک صحیح طور پر ٹرانسمٹ ہو جائے, ورنہ یہ کہ این اسی وقت ہو سکتا ہے کہ فالج گر جائے اور میں نہ اٹھا سکوں. تو ارادہ ہمارا ہے, ارادے کی تکمیل ہمارے اختیار میں نہیں ہے, وہ اللہ کے اذن سے ہوگی. اسی طرح کوئی شخص جس کی, وہ میں نے بڑی ہی سادہ سی مثال جو ہمارے ہاں خاص طور پر تصوف کے حلقوں میں بیان ہوتی ہے کہ کوئی درویش جا رہا تھا, یہ کہتا ہوا جو اللہ کرے سو ہو, جو رب کرے سو ہو, جو رب کرے سو ہو, کسی نے اٹھا کے پتھر مارا. اب اس نے پلٹ کر دیکھا تو اس نے کہا مجھے کیا دیکھتے ہو جو رب کرے سو ہو. انہوں نے کہا مجھے تو یہ پتھر رب کے مارے ہی لگا ہے,
لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ درمیان میں منہ کس کا کالا ہوا ہے. تم نے اپنے لیے جو ہے اپنے لیے ایک گناہ کما لیا ہے, باقی اللہ چاہتا تو یہ پتھر مجھے نہ لگتا. تم جو ہے گناہ کے تو تم نے قسم کر لیا, تم نے جب پتھر پھینک دیا مجھے مارنے کی نیت سے تو تم نے تو ایک گناہ کما لیا. اب وہ پتھر میرے لگے یا نہ لگے اس کا فیصلہ اللہ نے کرنا ہے, اور اگر وہ مجھے لگا ہے پتھر اللہ کے فیصلے سے تو یقیناً میرے حق میں کہیں خیر ہی ہے, اس کا کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ کی حکمت میں میرے لیے کوئی نہ کوئی خیر ہے کہ جو آئے گا چاہے مجھے اس وقت نظر نہ آئے. لیکن تم نے جو کمائی کر لی ہے اپنے لیے وہ اپنی جگہ ہے. تو ہر فعل میں یہ دو کمپوننٹس ہمیشہ ذہن میں رکھیے کہ ارادہ کسی کا ہو سکتا ہے, کوئی فزیکل ایجنسی جو ہے وہ انوالو ہو سکتی ہے, لیکن جب تک کہ اذن رب نہ ہو, آخری سینکشن اللہ کی ہے, جب تک وہ نہیں ہوگی وہ فعل عملاً اس کا صدور ممکن نہیں ہے. وہی بات یہاں بھی آ گئی, اولما اصابتکم مصیبت قد اصبتم مثلیھا قلتم ان ھذا قل ھو من عند انفسکم ان اللہ علی کل شیء قدیر وما اصابکم یوم التقی الجمعان فبإذن اللہ ولیعلم المؤمنین ولیعلم الذین نافقوا. اب یہاں سے دوسری بات سمجھ لیجئے, یہ ہے وہ مقام جس کا میں نے پچھلی نشست میں حوالہ دیا تھا. یہ یوں سمجھئے کہ یہ پوری بحث جو 60 آیات کی تھی اب تقریباً خاتمے پر آ رہی ہے. وہاں تذکرہ کیا ہے ان منافقوں کا جو عبداللہ ابن ابی اور اس کے ساتھیوں کی شکل میں واپس ہو گئے تھے. میں نے عرض کیا کہ شروع میں تذکرہ کیا ان دو صاحب ایمان جماعتوں کا جن پر وقتی طور پر زوف داری ہوا. اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا, تم میں سے تھے صاحب ایمان تھے لیکن وقتی طور پر ان سے بھی ان پر بھی کچھ زوف کے آثار طاری ہو گئے تھے, لیکن اللہ نے انہیں معاف کر دیا. ان کا تذکرہ سب سے پہلے کیا ہے. پھر وہ لوگ جو عین جنگ کی حالت میں, جبکہ بہت ہی یوں سمجھیے کہ ایک ناگفتہ بہ صورت حال پیش آ گئی, تو اس کے زیر اثر جو ہے فوری عمل ریفلیکس ایکشن جسے ہم کہتے ہیں, غیر اختیاری عمل کے طور پر کچھ بھگدڑ مچ گئی, اس کا بھی تذکرہ کیا. اس میں بھی فرما دیا وَلَقَدْ عَفَ اللَّهُ عَنْهُمْ, اللہ انہیں معاف کر چکا ہے. لیکن یہ کہ یہ جو اہم ترین واقعہ تھا, آپ غور کیجئے کہ یہ ہے ریشیو پروپورشن کا فرق. عام اعتبارات سے یہ اہم ترین واقعہ یہ تھا, اللہ کے بیان میں کم ترین واقعہ یہ. آخر میں آ کر کہاں 121 آیت سے بحث شروع ہوئی تھی اور یہ آیت ہے 167, یعنی یوں سمجھئے کہ 46 آیتوں کے بعد ایک آیت میں ضمنی طور پر تذکرہ ہو رہا ہے عبداللہ ابن ابی اور اس کے ساتھیوں کا, یعنی وہ اس اہمیت کے حامل ہی نہیں کہ ان کا تذکرہ کیا جائے. یہاں ضمناً آیا ہے وکیل لہم تعالوا قاتلوا فی سبیل اللہ اب ادفعوا. اب یہاں پہ نوٹ کر لیجئے وَلَيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا, یہاں لفظ منافق صراحتاً استعمال کر کے ان کا تذکرہ ہو رہا ہے. اور ان سے یہ کہا گیا تھا, یہ روایات میں آتا ہے سیرت کی کتابوں میں, کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد حضرت عبداللہ, نام ان کا بھی عبداللہ ہے, عبداللہ ابن ابی جب واپس جا رہا تھا اپنے 300 آدمیوں سمیت, یہ دوڑتے ہوئے کافی دیر تک پیچھے چلے ہیں اور کہتے رہے کیا کر رہے ہو, کہاں جا رہے ہو, کہاں اللہ کے رسول کو چھوڑ کر اور دین سے غداری کر کے جا رہے ہیں, آؤ اللہ کی راہ میں جنگ کرو, واپس پھرو, یا یہ دفاع تو کرو, دشمن جو ہے تمہارے شہر کے اوپر حملہ آور ہو گیا ہے. اگر اللہ کی راہ میں قتال کا درجہ جو ہے اور اللہ کی راہ میں شہادت کی موت جو ہے وہ تمہارا مطلوب و مقصود نہیں ہے تو دفاع تو فرض ہے تمہارے ذمے. مدینے پر حملہ ہو گیا ہے, بدر سے یہ احد سے فاصلہ کتنا ہے مدینے کا, اور اگر خدا نہ خواستہ یہاں پر حزیمت ہو جاتی ہے تو کیا تمہارے گھر بار تمہارے اہل و عیال محفوظ رہ جائیں گے؟ تو یہ سمجھاتے ہوئے بہت دور تک دوڑتے ہوئے پیچھے آئے ہیں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد حضرت عبداللہ. ان کا قول ہے جو نقل ہو رہا ہے وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْ قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ اَوِ ادْفَعُوا, کہاں جا رہے ہو, آؤ اللہ کی راہ میں جنگ کرو یا دفاع کرو, اس وقت تو مدینے کا دفاع ہے کہ جس کی ضرورت ہے. قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَّاتَّبَعْنَاكُمْ, تو بڑی ہی ایک عجیب بات ہے جو انہوں نے کہی ہے جواباً. انہوں نے کہا اگر ہم سمجھتے کہ جنگ ہوگی تو لازماً ہم تمہارے ساتھ چلتے ہیں. یہ وہ بات ہے جسے پنجابی محاورے میں کہا جاتا ہے یہ نورا کشتی ہے. یہ تو اصل میں یہ محمد اور ان کے ساتھی جو آ گئے مہاجر مکے سے, یہ اور وہ جو چڑھ کر آئے یہ ایک ہیں. آپس میں ان کی جو ہے یوں سمجھئے کہ ان کا جو ہے معاملہ ایک ہے, یہ کوئی جنگ ونگ نہیں ہوگی, یہ تو ملی بھگت ہے ان کی, یہ نورا کشتی ہو رہی ہے. ہم نہیں سمجھتے کہ کوئی واقعی جنگ ونگ ہونی ہے, اگر ہمارا یہ خیال ہوتا کہ جنگ ہونی ہے تو ہم کہیں واپس نہ جاتے اور ہم یہیں پر رہتے. یہ گویا کہ انہوں نے جسے سخن سادی کہتے ہیں ٹالنے کے لیے ایک بات کہہ دی ہے.
اب اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرمایا ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان، وہ اس دن ایمان کے مقابلے میں کفر سے قریب تر تھے۔ یہ سورہ منافقون میں بڑی مفصل بحثیں ہماری آ چکی ہیں کہ نفاق حقیقت میں تو کفر ہے لیکن قانونی اعتبار سے اس کے اوپر پردہ پڑا رہتا ہے اسلام کا، منافق مسلمان ہی شمار ہوتا ہے قانونی اعتبار سے اگرچہ حقیقتاً کافر ہو جاتا ہے۔ سورہ منافقون کی جو آیت ہے ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا فتوب علی قلوبہم، مثال بھی میں نے دی تھی آپ کو یاد ہوگا، جیسے لکڑی کی کوئی چوکھٹ ہے بہت بڑی موٹی چوکھٹ ہے لکڑی، اندر سے تو وہ دیمک چٹ کر چکی لیکن دیمک کو بھی اللہ نے عقل دی ہے، وہ اوپر ایک پھٹی چھوڑتی جاتی ہے، وہ وینیئر برقرار رہتا ہے تاکہ دیکھنے والوں کو پتہ نہ چل جائے کہ چوکھٹ کے ساتھ اندر کیا ہو رہا ہے۔ اگر یہ کہ وہ اوپر سے ظاہر ہو جائے گا، شگاف ہو جائے گا تو پھر گھر والا جو ہے متنبع ہو جائے گا کہ میری چوکھٹ کو دیمک کھا رہی ہے، کوئی نہ کوئی علاج کرے گا۔ لہذا اوپر جو ہے وہ وینیئر برقرار رہتا ہے، کس خوبصورتی کے ساتھ وہ جو دیمک ہے اندر سے پوری چٹ کرتی ہے لیکن یہ کہ اوپر جو ہے وہ ایک چھپٹی جو ہے لگی رہ جاتی ہے۔ تو اسی طرح ان منافقین کے اندر قانونی اسلام کی جو ہے وہ ایک وینیئر برقرار رہتا ہے، حقیقت میں کافر ہو چکے ہوتے ہیں۔ اسی کا ایک درجہ ہے جو یہاں بیان کیا کہ ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان، یہ اس دن ایمان کے مقابلے میں کفر سے قریب تر تھے۔ یقولون بافواہم ما لیس فی قلوبہم، یہ جو کچھ اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں حقیقت میں ان کے دلوں میں وہ بات نہیں ہے، یہ تو سخن سازی کا لفظ میں نے استعمال کیا، باتیں بنا رہے ہیں، بس وقتی طور پر جواب تو کچھ دینا ہی تھا، حضرت جابر کے والد عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو کوئی نہ کوئی جواب دینا تھا، وہ بات بنا دی انہوں نے، لیکن یہ کہ حقیقت میں ان کے دل میں یہ نہیں ہے۔ واللہ عالم بما یکتمون، اور جو کچھ یہ چھپا رہے ہیں اپنے دلوں میں اللہ اسے خوب جانتا ہے۔ تو یہ تین آیات جو ہیں ان میں جو ہمارے سامنے، ایک تو جو قانون ہے دنیا میں مصیبت کے نازل ہونے کا، اور اس کے ضمن میں ذرا نوٹ کر لیجئے سورہ شورا کی آیت نمبر 30 جو ہے وہ بھی اسی موضوع پر گویا کہ ہم مضمون آیت ہے، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، جو بھی مصیبت تم پر واقع ہوتی ہے وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی، تمہارے اپنے کرتوتوں کا نتیجہ ہوتی ہے، اور اللہ بہت سی چیزوں کو تو معاف کرتا رہتا ہے، یہی جو لفظ میں نے استعمال کیا بارہا، کنڈون کر سکتا ہے اللہ، اگر جو بھی خطائیں ہم کرتے ہیں سب کا ہی ہمیں نتیجہ یہاں پر ملنا شروع ہو جائے تو شاید وہ ایک جگہ پر آیا ہے کہ ما ظہر علی ما، اللہ تعالیٰ جو ہے پھر تو زمین کے اوپر کسی ایک بھی جاندار کو زندہ نہ چھوڑتا، اگر فوراً ہی پکڑ لینا اور فوراً سزا دینا جو ہے، ما ترک علی ظہرہا دابہ، تو پھر تو کوئی بھی جاندار یہاں نہ رہتا، اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے، بہت سی خطاؤں سے درگزر فرماتا رہتا ہے، بہت سی خطائیں کنڈون کرتا رہتا ہے، لیکن یہ کہ جہاں اس کی حکمت کا تقاضا ہے وہاں پھر وہ سزا دے دیتا ہے، ان نتائج کا ظہور اس دنیا میں اس کے اذن سے ہو جاتا ہے، اور اس میں بھی یقیناً اس کی طرف سے خیر ہی مزمر ہوتا ہے۔ ایک تو یہ حقیقت سامنے آ گئی، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، اور دوسرے یہ کہ یہ ہے وہ آیت کے جس میں عبداللہ ابن ابئی اور اس کے جو 300 ساتھی واپس گئے تھے دامن احد سے ان کا تذکرہ ہے، اور جس انداز میں بالکل واضح طور پر بات سمجھ میں آ گئی کہ کلیئر لفظ نفاق ان کے لیے آیا ہے، اور ان کے معاملے کو اللہ تعالیٰ نے وہ اہمیت نہیں دی کہ شروع میں اس کا اس اہتمام کے ساتھ تذکرہ ہوتا جس اہتمام کے ساتھ کہ بنو حارثہ اور بنو سلمہ کا ہوا ہے، وہ اہل ایمان میں سے تھے، وقتی طور پر کمزوری کا ظہور ہوا، اللہ نے معاف فرما دیا۔ اب دوسرا حصہ جو ہے اس میں، یہ یوں سمجھئے کہ اس غزوے کا ایک زمیمہ ہے، غزوہ احد کا ایک زمیمہ، اور اس کو کہتے ہیں غزوہ حمراء الاسد، اس کا بھی میں چاہتا ہوں کہ یہ ان چار آیات میں جو تذکرہ ہوا ہے، الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم، الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل فانقلبوا بنعمت من اللہ وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان اللہ واللہ ذو فضل عظیم، انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ فلا تخافوہم وخافونی ان کنتم مومنین، صدق اللہ العظیم۔ اس میں غزوہ حمراء الاسد کا تذکرہ ہے جو زمیمہ ہے غزوہ احد کا۔ ہوا یہ ہے جیسا کہ ہم دیکھ چکے ہیں، 6 شوال کو کفار کا لشکر آ کر دامن احد میں اس نے پڑاؤ ڈالا ہے، 7 کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بھی مقابلہ ہوا ہے مسلمانوں کے ساتھ
وہ 7 شوال کو ہوا ہے. رات تک جو ہونا تھا ہو گیا, واپس مدینہ تشریف لے آئے مسلمان بھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی. لیکن اس کے بعد پوری رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم غور و فکر فرماتے رہے ان حوادث و واقعات پر. تو آپ کے سامنے اچانک ایک بات آئی کہ عین ممکن ہے کہ دشمن جو اس وقت چلا گیا ہے وہ واپس آئے, دوبارہ حملہ کرے. اور اسے ایک سیکنڈ تھاٹ آئے کہ ہم نے اس مسئلے کو اختتام تک کیوں نہ پہنچایا, جبکہ ہمارا پلڑا بھاری, مسلمانوں کو نمایاں طور پر شکست ہوئی, مسلمانوں کو میدان چھوڑ کر خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی پہاڑ پر جا کر آپ نے پناہ لی ہے. جب یہ صورتحال تھی تو کیوں ہم اس مہم کو آخری منطقی نتیجہ تک پہنچائے بغیر واپس آ گئے؟ یعنی جو بھی ان سے اس وقت ہوا ہے اس پر انہیں غلطی کا احساس ہو, اور ہو سکتا ہے کہ وہ پلٹ کر حملہ آور ہو. لہذا اس کے سد باب کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فیصلہ کیا کہ پیش قدمی کرے. لہذا 8 شوال کی صبح کو اعلان عام کر دیا گیا کہ ہم کفار کے تعاقب میں چلیں گے, مسلمانوں قبر کس لو اور چلو. اب حالات جو تھے اس کا اب آپ خود تذکرہ اندازہ کر لیجئے, جو بھی سارا تبصرہ آیا ہے قرآن میں کس طرح مسلمانوں کے دل زخمی. اگر ابن اسحاق کی وہ روایت صحیح ہے تو 700 کی نفری میں سے ایک تہائی تو وہ تھے جو یا شہید ہو چکے تھے اور یا پھر شدید مجروح حالت میں تھے. گویا کہ اب اگر ہے بھی تو ان میں سے صرف 2/3 جو نفری جو ہے وہ انٹیکٹ ہے. اور پھر یہ کہ جس کو بھی ڈیمورلائزیشن کہتے ہیں, وقتی طور پر حوصلے پست ہوئے ہیں, کچھ نہ کچھ صدمہ ہے, دکھ ہے, رنج ہے. ان حالات میں اثر نو کمر ہمت کسنا, یہ گویا کہ اہل ایمان کے لیے بہت بڑی آزمائش تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تو تدبر کا شاہکار ہے کہ آپ نے اس حال میں صحیح طور پر بھانپ لیا. اس لیے کہ واقعہ یہی ہے کہ 36 میل مدینے سے باہر نکل کر ابو سفیان نے پڑاؤ ڈالا ہے. اسے یہ کہتے ہیں مقام جو ہے روحہ, وہاں جا کر اس نے پڑاؤ ڈالا. اسے پھر یہ خیال آیا کہ تو غلطی کرائے ہم, کیوں نہ ہم نے اس معاملے کو منطقی نتیجے تک پہنچایا. گویا کہ ان کے نقطہ نگاہ سے جو فتنہ تھا, اس فتنے کو بالکل فروغ کرنے کا ہمیں موقع مل گیا تھا اور ہم واپس آ گئے. لہٰذا وہ کمر کس رہے تھے, سوچ رہے تھے کہ واپس چلیں, گفتگو ہو رہی تھی. تو ادھر سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خود یہ خیال آ گیا تو حضور نے صبح کو جو ہے پیش قدمی فرمائی, لیکن یہ اعلان کر دیا کہ کوئی شخص کے جو ہمارے ساتھ جنگ میں شریک نہیں ہوا ہے احد میں, وہ ساتھ نہیں جائے گا. اس لیے کہ حضور نہیں چاہتے تھے کہ منافقین اس میں اب ساتھ ہو, اس لیے کہ وہ پھر کسی کمزوری کا سورس بن جائیں گے, کہیں اور جا کر ڈیمورلائز کریں گے, کسی اور مرحلے پر کہیں ایسا نہ ہو کہ پھر وہ واپس آ جائیں. تو بڑی مشکل سے بعض حضرات نے بہت ہی یعنی اصرار سے اور بہت درخواست کر کے, ایک دو مثالیں ہیں کہ اجازت لی ہے کہ جو کسی وجہ سے نہیں جا سکے تھے اور معقول عذر ان کے پاس تھا احد میں نہ شریک ہونے کا, انہیں تو اجازت دی ہے. لیکن اعلان عام تھا, عبداللہ ابن ابی اب ساتھ جانا چاہتا تھا لیکن حضور نے سختی کے ساتھ روک دیا کہ جو اس وقت ہمارے ساتھ جنگ میں نہیں تھے وہ اب نہیں جائیں گے, وہی جائیں گے کہ جو جنگ میں تھے. اب یہ گویا کہ اور امتحان کی شدت ہے کہ جن پر وہ ساری سختیاں آئی ہیں, جنہوں نے وہ سارے مصائب جھیلے ہیں, اب انہی سے کہا گیا دوبارہ کہ کمر ہمت کسو اور چلو. چنانچہ حضور پھر اپنی جمعیت کو لے کر نکلے ہیں اور مدینے سے باہر آ کر 8 میل باہر جو ہے ہمراء الاسد ایک مقام ہے, وہاں آپ نے پڑاؤ ڈالا ہے. اس کا تذکرہ یہاں ہو رہا ہے, باقی میں تفصیل آپ کو بتا دیتا ہوں کہ وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ایک حلیف تھے معبد ابن ابی معبد خزائی, وہ تشریف لائے. ایک روایت تو یہ بھی ہے کہ وہ ایمان بھی لائے اسی موقع پر, ایک روایت یہ کہ ایمان تو نہیں لائے, پہلے سے حضور کے حلیف تھے, تعلقات اچھے تھے. تو حضور نے ان سے خاص طور پر کہا کہ تم جاؤ اور جا کر دیکھو قریش کے لشکر کے کیا حالات ہیں, اور اگر کہیں ان کے اندر یہ ارادہ پاؤ کہ وہ واپس پلٹ کر مدینے پر حملہ آور ہوں تو تم انہیں خبردار کر دو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ تمہارے تعاقب میں آ رہے ہیں. یہ گویا کہ حضور کی طرف سے, جسے آج کل بھی آپ کہتے ہیں سائیکولوجیکل وارفیئر, یہ اس کا ایک اقدام تھا کہ ان پر اس کا اثر پڑے, کہ حضور یہ نہ سمجھے کہ مسلمان جو ہیں وہ پست ہمت ہو گئے ہیں, شکست خوردہ کیفیت ہے ان پر, ان کے حوصلے جو ہیں وہ اب گرے ہوئے ہیں, اور وہ تو شاید گھروں میں دبکے ہوئے ہوں, صرف اپنے زخم سہلا رہے ہوں اور اپنی چوٹیں جو ہیں ان کی سیوا میں لگے ہوئے ہوں. اس کے برعکس انہیں معلوم ہو کہ نہیں, ان کے حوصلے, ان کا مورال ابھی ہائی ہے, حوصلہ انٹیکٹ ہے, اور وہ جو ہے ہمارے تعاقب میں. تو یہ معبد ابن ابی معبد خزائی نے جا کر یہ کام کیا. اس وقت انہوں نے دیکھا کہ واقعی تو ابو سفیان واپسی کے لیے ارادہ کر رہا تھا یا کر رہے تھے, اس لیے کہ بعد میں ایمان لے آئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بہرحال ان کی طرف سے پھر جب یہ بات آئی
کہ بڑی تعداد میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں سمیت نکل کھڑے ہوئے ہیں اور آ رہے ہیں، اور تم اب ارادہ نہ کرو، اب تو وہ لوگ بھی ان کے ساتھ شامل ہو گئے ہیں۔ انہوں نے یہاں تک بات کہی کہ جو کسی وجہ سے نہیں آ سکے تھے بدر اس میں، احد میں شریک نہیں ہو سکے تھے، اب ان کی جمعیت بہت بڑی ہے۔ اگرچہ ابو سفیان نے بھی جوابی کارروائی کی تھی، اس لیے کہ قبیلہ عبد القیس کا ایک قافلہ جا رہا تھا جو مدینہ کی طرف آ رہا تھا، اس نے یہی بات جو ہے ان کے ذریعے سے حضور کو اور مسلمانوں تک پہنچائی کہ قریش آ رہے ہیں دوبارہ لشکر لے کر تم پر حملہ آور ہونے کے لیے۔ لیکن بہرحال اہل ایمان جو حضور کے ساتھ تھے، ان کے اس قسم کے ڈراووں کا ان پر کوئی اثر نہیں ہوا اور وہ ثابت قدم رہے۔ لیکن بالآخر طے یہی ہوا کہ یہ بات جو ہے ابو سفیان کو اور اس کے ساتھیوں کو یہی بات سمجھ میں آئی کہ اب جو ہے واپسی نہ ہو اور دوبارہ ہم حملے کی کوشش نہ کریں اور یہیں سے واپس ہو جائیں۔ اس کو کہتے ہیں غزوہ حمراء الاسد۔ لیکن اصل میں جو اس میں جو کیفیت یہاں آ رہی ہے بٹوین دی لائنز، اہل ایمان کے ایمان کی کیفیت، اس کے لیے ان آیات کا پڑھنا بہت مفید ہے۔ الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح، وہ لوگ جنہوں نے لبیک کہی اللہ اور اس کے رسول کے پکار پر اس کے بعد کہ ان پر بڑا چرکا لگ چکا تھا، زخمی تھے، زخم لگے تھے، دل بھی زخمی، 70 صحابہ شہید ہو گئے تو دل زخمی ہے، جسم بھی چور چور ہے، تھکے ہوئے بھی ہیں، اور یہ کہ زخمی بھی ہے، من بعد ما اصابہم القرح، اتنا بڑا زخم کھانے کے بعد، اتنا بڑا چرکا لگنے کے بعد بھی جب اللہ کے رسول کی طرف سے پکار آئی ہے تو جن لوگوں نے فوراً لبیک کہی اور نکل کھڑے ہوئے، اثر نو کمر ہمت کس کر، الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم، یقیناً ان میں سے جو لوگ تقویٰ اور احسان کے مقامات پر فائز ہیں ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ یہاں یہ من تبعیضیہ نہیں ہوگا بلکہ من بیانیہ ہوگا، یہ وہ لوگ ہیں، ظاہر کیا جا رہا ہے یہ لوگ تقویٰ اور احسان کے عظیم مراتب پر فائز ہیں اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا اجر ہے۔ الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم، وہ لوگ کہ جن سے لوگوں نے آ کر کہا کہ لوگ تمہارے خلاف جمع ہو چکے ہیں، ڈرو ان سے، یہ وہی ہے قبیلہ عبد القیس کا قافلہ جس نے آ کر مسلمانوں سے کہا کہ بہت بڑا لشکر لے کر پھر ابو سفیان آ رہا ہے اور بڑی جمعیت لے کر جو ہے وہ پھر حملہ آور ہوا چاہتا ہے۔ الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم، وہ لوگ کہ جن سے لوگوں نے کہا کہ لوگ تمہارے خلاف جمع ہو گئے ہیں، بڑی جمعیت فراہم ہو گئی ہے، ان سے ڈرو، فزادهم ایمانا، اس سے ان کے ایمان میں اضافہ ہو گیا۔ یہ ہے اصل میں ایمان حقیقی کی کیفیت کہ جو جتنی تکلیف آتی ہے ایمان کے راستے میں اس سے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ بات جو ہے جو اگلا درس ہمارا ہوگا درس ہشتم جو ہے سورہ احزاب کے جو دوسرے اور تیسرے رکوع پر مشتمل ہے، اس میں جا کر یہ مضمون مزید نکلے گا کہ اصل میں تو اہل ایمان جو ہے ان کے ایمان کو جتنی بھی آزمائشوں سے سابقہ پڑتا ہے وہ اور نکھرتا ہے اور اجاگر ہوتا ہے، اس کے اندر تو یوں سمجھیے کہ اور چمک اور دمک پیدا ہوتی ہے، ایمان میں اضافہ ہوتا ہے۔ زادہم ایمانا وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اور انہوں نے کہا ہمارے لیے تو اللہ کافی ہے اور وہ بہت کافی ہے اس بات کے لیے، نعم الوکیل، کہ اسی پر توکل کیا جائے، اسی کا سہارا لیا جائے، اسی پر اعتماد کیا جائے، اسی پر بھروسہ کیا جائے، ہمیں کسی اور شے کا کوئی اندیشہ نہیں۔ فانقلبوا بنعمۃ من اللہ وفضل، 3 دن حضور اور صحابہ وہاں مقیم رہے، 9, 10, 11 شوال سن 3 ہجری، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم حمراء الاسد میں مقیم رہے، لیکن یہ کہ قریش کو چونکہ حوصلہ نہیں ہوا دوبارہ حملہ آور ہونے کا، لہذا اب کوئی آزمائش بھی نہیں آئی، کوئی تکلیف بھی نہیں آئی، کوئی نیا چرکا بھی نہیں لگا، گویا کہ آزمائش میں کامیاب بھی ہو گئے بغیر اس کے کہ کوئی تکلیف آئی ہو۔ فانقلبوا بنعمۃ من اللہ وفضل، تو وہ لوٹے اللہ تعالیٰ کی نعمت کے ساتھ، اللہ کے فضل کے ساتھ، لم یمسسہم سوء، انہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچی، کوئی گزن نہیں پہنچی، کوئی نئی جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے آزمائش نہیں آئی۔ واتبعوا رضوان اللہ، انہوں نے تو اللہ کی رضا کے حصول کی کوشش کی، پیروی کی اللہ کی رضا کی، اللہ کے رسول کی طرف سے حکم آیا ہے، سر تسلیم خم ہے، اس راہ میں جو سب سے گزرتی ہے سو گزری، اور واپس نہیں پھیرا کبھی فرمان جنوں کا، تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز جرس کی، خیریت جان راحت تن صحت داما، سب بھول گئی مصلحت اہل حوث کی، بس یہ ہے کہ جس میں انسان کی کامیابی ہے۔ واللہ ذو فضل العظیم، اور اللہ تعالیٰ تو بہت بڑے فضل والا ہے، اس کے ہاں جو بھی اجر و ثواب ہے اس کا تم کوئی اندازہ نہیں کر سکتے، اس کی کمیت اور نہ کیفیت، وہ تو فضل عظیم ہے۔
انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ. یہ آیت ذرا مشکلات القرآن میں سے ہے, اس لیے کہ یہاں کچھ حذف ہے. انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ, یہ تو اصل میں شیطان ہے جو اپنے ساتھیوں کو ڈراتا ہے یا اپنے ساتھیوں سے ڈراتا ہے. اصل میں یہ دو الفاظ, کیونکہ تخویف جو ہے اس کے دو مفعول ہونے چاہیے, ڈرا رہا ہے, کس کو ڈرا رہا ہے, کس سے ڈرا رہا ہے. یہ ایسا فعل ہے کہ جس کے مفعول دو ہونے چاہیے. میں نے اسے اس سے ڈرایا, تو دو مفعول ہو گئے, جسے ڈرایا جا رہا ہے وہ مفعول, اور جس سے ڈرایا جا رہا ہے وہ دوسرا مفعول تخویف کا ہوگا. یہاں صرف ایک کا تذکرہ ہے. اگر تو اس میں سرے سے کوئی حذف نہ مانا جائے تو اس کا ایک ترجمہ یہ ہے, اور یہ رائے مجھے سب سے زیادہ پسند آئی ہے, اگرچہ یہ شاذ رائے ہے لیکن حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی رائے یہ ہے کہ کوئی اس میں حذف نہیں ہے. انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ, یہ شیطان ہے جو اپنے ساتھیوں کو ڈراتا ہے. یعنی اس کی تخویف, اس کا ڈرانا مؤثر ہوتا ہے صرف ان پر جو شیطان کے چیلے ہیں, جو خود اس کا کہنا ماننے والے ہیں, جو اس کے راستے پر چلنے والے ہیں. در حقیقت تخویف کا جو بھی اثر ہوگا شیطان کا, وہ اس کے اپنے دوستوں پر, اپنے ساتھیوں پر, اپنے جو بھی متبعین ہیں ان پر ہوتا ہے. اہل ایمان پر ان کی تخویف کا کوئی اثر ہو ہی نہیں سکتا. تو لہذا منافق ڈر جائے گا, صاحب ایمان کیسے ڈرے گا؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے جو بھی صبر اور ثبات اور استقلال عطا ہو گیا ہے, تو شیطان کی کوئی تخویف اس پر کارگر نہیں ہوگی. یہ حضرت حسن بصری کے جو تابعین میں بہت اونچے مقام پر ہیں, ان کی رائے ہے کہ اس میں کوئی حذف نہیں ہے. ذالکم الشیطان یخوف اولیاء, وہ اپنے ساتھیوں کو ڈراتا ہے. یعنی اس کا سارا ڈراوا جو ہے یا ڈرانا جو ہے وہ مؤثر ہو سکتا ہے صرف اس کے ساتھیوں پر. لیکن یہ کہ عام طور پر مفسرین نے جو رائے لی ہے وہ ہے ذالکم الشیطان یخوفکم باولیائہ. یہ گویا کہ مفہوم لیا ہے حضرت عبی ابن کعب نے رضی اللہ تعالی عنہ, چونکہ ان کی اللہ کے رسول نے بڑی مدح فرمائی ہے. اقرؤہم عبی ابن کعب, صحابہ میں ان کا مقام بہت بلند ہے, تو ان کی رائے ہے تو وہ بڑی وقی ہے کہ یہ شیطان ہے کہ جو ہے مسلمانوں تمہیں ڈرا رہا ہے اپنے ساتھیوں کے ذریعے سے. یہ جو لشکر تم پر حملہ آور ہونے والے, یہ سب شیطان کے ساتھی ہیں. تو ذالکم الشیطان یخوفکم, یا گویا کہ یہاں کے کم جو ہے یہاں محذوف ہے, اور اولیاءہ سے مراد بے اولیائے ہی, وہ اپنے ساتھیوں کا ڈراوا تمہیں دے رہا ہے مسلمانوں. اور دوسری جو ہے اس کی رائے وہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کی ہے, ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ, وہ ڈرا رہا ہے تمہیں اپنے دوستوں سے. گویا کہ مفہوم تو ایک ہی ہوگا دونوں کا, لیکن یہ کہ اس میں حذف آتا ہے. بہرحال دوسری رائے, تیسری رائے جو میں نے پہلے بیان کی ہے, مجھے ذاتی طور پر وہ بہتر معلوم ہو رہی ہے کہ یہ شیطان ہے جو ڈراتا ہے, لیکن اس کا ڈرانا مؤثر ہوتا ہے صرف اس کے ساتھیوں پر, صاحب ایمان لوگوں پر اس کا کوئی اثر نہیں ہو سکتا. جیسا کہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ ان الناس قد جمعوا لکم فخشوہم فزادہم ایمانا. اہل ایمان کی شان تو یہ ہے کہ جب لوگوں نے ڈرایا کہ وہ لشکر تو تمہارے خلاف دوبارہ جو ہے وہ جمع ہو رہا ہے تو ڈرو, تو اس سے ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو گیا. فلا تخافوہم وخافون ان کنتم مؤمنین, تو اے مسلمانوں اگر تم حقیقتاً ایمان رکھتے ہو تو ان کا کوئی خوف نہ کرو, بلکہ سارا تمہیں خوف میرا ہونا چاہیے کہ کہیں میں ناراض نہ ہو جاؤں, کہیں میری طرف سے کوئی جو ہے تمہیں کسی بات کے اوپر تمہاری پکڑ نہ ہو جائے. اب آخری آیت ہے, اور یہ یوں تو کہنے کو لاسٹ بٹ ون آیت ہے, اس لیے کہ 180ویں آیت تک یہ سلسلہ چل رہا ہے, لیکن میں نے آج جب غور کیا تو واقعہ یہ ہے کہ 18ویں رکوع کی جو آخری آیت ہے 180, اس کا تعلق اگلے دو رکوعوں کے مضامین سے زیادہ مربوط ہے. یہ جو تبصرہ ہے جو غزوہ احد کے حالات و واقعات پر شروع ہوا تھا آیت نمبر 121 سے, میرے نزدیک مضامین کے اعتبار سے اس کی آخری آیت یہ ہے جو اب ہم پڑھ رہے ہیں. اور اس میں گویا کہ وہ جو حکمت ابتلاء ہے, آزمائش اللہ کی طرف سے کیوں آتی ہے, کیا حکمت ہے اس میں؟ اللہ کنڈون کر سکتا تھا تمہاری اس غلطی کو, نہیں کیا اس میں. جو آیا اس کے اذن سے آیا, اگرچہ اصل سبب تمہاری اپنی کوتاہی تھی, لیکن اذن رب کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا. اس میں حکمت کیا ہے؟ بار بار چیزیں آ چکی ہیں تاکہ اللہ واضح کر دے اہل ایمان کو, علیحدہ کر دے منافقین کو, تاکہ اللہ تمہیں خالص کر لے, تمہارے اندر کوئی کھوٹ باقی نہ رہنے دے. لیکن یہ کہ اس پر جو آخری آیت ہے میرے نزدیک وہ کنکلوڈنگ اور یہ کہ جامع ترین ہے.
فرمایا ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب. اللہ کی یہ شان نہیں ہے, اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہے, اللہ کی یہ سنت نہیں ہے کہ وہ تمہیں چھوڑ دے اسی کیفیت میں جس میں کہ تم ابھی ہو. وہ کیفیت کیا ہے کہ مومن منافق گڑبڑ ہے, ضعفا بھی ہیں اور بڑے راسخ الایمان لوگ بھی ہیں, گہرے یقین رکھنے والے بھی ہیں, سطحی سے ایمان والے بھی ہیں, اور وہ جو سطحی سے ایمان والے ہیں وہ تو پھر بھی چلیے ایمان والے تو ہیں, منافق بھی ہیں. تو تمہاری یہ نفری ابھی بڑی گڑبڑ ہے, اس میں بہت سی چیزیں جو ہے آپس میں ملی جلی ہیں. ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ, ما کان اللہ, یہ اللہ کی سنت نہیں ہے, اللہ کا طریقہ نہیں ہے, اللہ کے لیے یہ روا نہیں ہے, یا اللہ کے لیے یہ درست نہیں ہے, یہ سارے ترجموں کا انداز ہو جائے گا. بہرحال اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہے, میرا طریقہ نہیں کہ رکھ دوں کسی کے خاطر میں شبانہ, تو اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ نہیں ہے, یہ اللہ کی سنت نہیں ہے. ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب, جب تک کہ وہ ممیز نہ کر دے ناپاک کو پاک سے. ناپاک ہے یہ منافق جن کو نجاست لگ گئی ہے نفاق کی, جن کے دل میں کچھ اور ہے, منہ پہ کچھ اور ہے, زبانوں پر کچھ اور ہے, جو کہنے کو تمہارے ساتھ ہیں حقیقت میں مارے آستین ہیں, دشمنوں کے ایجنٹ ہیں. لہذا یہ سب جو گڑمڈ ہے, اس گڑمڈ حالت کے اندر اللہ تمہیں نہیں چھوڑ سکتا, اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہے, بلکہ خالص کرنا چاہتا ہے. لیمحص, یہ لفظ دو مرتبہ ان آیات میں آ چکا ہے, اور دو ہی مرتبہ پورے قرآن میں آیا یہ لفظ, لیکن یہ کہ انہی آیات میں ہم پڑھ چکے, اللہ پاک کر لینا چاہتا ہے. یہاں اس کو واضح طور پر اور سادہ الفاظ میں, تمحیص کا لفظ بھی ذرا ثقیل ہے, مشکل ہے, لیکن یہ سب سے زیادہ پلین ورڈز میں اس حکمت کو یہاں پر جو ہے انیشیٹ کر دیا گیا. ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب, خبیث کو طیب سے ممیز کر دینا, ناپاک کو پاک سے علیحدہ کر دینا, یہ ہے وہ در حقیقت سنت, یہ ہے وہ اللہ کی حکمت, یہ ہے اس کی وہ مشیت جس کے تحت کہ وہ اہل ایمان کو آزمائشوں کی بھٹیوں میں سے گزارتا ہے. وہ جو ہم پڑھ چکے ہیں کئی مرتبہ آیات, احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون, کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ چھوٹ جائیں گے صرف یہ کہنے سے کہ ہم ایمان لے آئے اور انہیں آزمایا نہ جائے گا. ام حسبتم ان تدخلوا الجنت ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ, تم نے یہ سمجھا تھا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے اور ابھی تو تم پر وہ چیزیں آئی ہی نہیں, وہ آزمائشیں, وہ امتحانات جو تم سے پہلوں پر آئے ہیں, انہیں تکلیفیں آئیں, فاقے آئے, مصیبتیں آئیں, یہاں تک کہ پکار اٹھے وقت کے رسول اور ان کے ساتھی اہل ایمان, اللہ کی مدد کب آئے گی. پھر وہ آیت ہم ابھی پڑھ چکے ہیں سورہ آل عمران میں, ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ویعلم الصابرین, اور چوتھے نمبر پر یہ آیت جو ہے اس مفہوم کی سورہ توبہ میں ہے, ام حسبتم ان تترکوا, کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ چھوٹ جاؤ گے, چھوڑ دیے جاؤ گے. ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ولم یتخذوا من دون اللہ ولا رسولہ ولا المؤمنین ولیجا, ابھی تو اللہ نے دیکھا ہی نہیں تم میں سے کون ہے حقیقتاً جہاد کرنے والے اور کون ہے وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول اور اہل ایمان کے سوا کسی سے دلی محبت نہیں کرتے, ان امتحانات سے تو تمہیں ابھی گزرنا ہے. تو یہ ہے اصل میں وہ حکمت اللہ تعالیٰ کی, ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب. اب اس کے بعد جو دوسرا ٹکڑا آ رہا ہے یہ بہت اہم ہے, اور یہ ہمارے ہاں کا جو ایک بڑا مذہبی عقائد کے ضمن میں جو ایک کنٹروورشیل مسئلہ علم غیب کا, اس میں جہاں اور دوسرے مقامات پر بھی ایسی آیات آئی ہیں جس سے وہ مسئلہ حل ہوتا ہے, وہ یہاں بھی ہے. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِن رُسُلِهِ مَن يَشَاءُ, اور یہ بھی اللہ کا طریقہ نہیں ہے, یہ بھی اس کی سنت نہیں ہے کہ وہ تمہیں غیب پر مطلع کر دے. یعنی کس کے دل میں نفاق چھپا ہوا ہے, یہ تو غیب کی شے ہے, اللہ اس کو ظاہر نہیں کرتا, تمہیں غیب پر مطلع نہیں کرے گا, ہاں اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے غیب پر مطلع کر دیتا ہے. معلوم ہوا رسول کو تو معلوم ہے کون منافق ہے اور کون مومن ہے, یہ رسول کے جاننے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ امتحان ہی ہو اور ابتلا ہو اور آزمائش ہو تبھی اس کے علم میں آئے. ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء, اپنے رسولوں میں سے جس کو وہ چاہتا ہے پسند کرتا ہے اسے غیب پر بھی اطلاع دیتا ہے, غیب کے حالات جو ہے اس کے علم میں لے آتا ہے جتنا چاہتا ہے. یعنی مسئلہ یہی ہے کہ کل غیب تو اللہ نے کسی کو نہیں دیا,
کل غیب تو اسی کے پاس ہے، لیکن غیب میں سے ہی اللہ تعالیٰ بہت سی معلومات دیتا ہے، تبھی تو کوئی انسان نبی بنتا تھا، ورنہ اگر اس کے علم کا صغرا کبرا اور اس کا حدود اربا بھی وہی ہو جو عام انسانوں کے علم کا حدود اربا ہے تو پھر نبوت کس چیز کے معنی ہے؟ اس کے معنی کیا ہے؟ اس سے مراد کیا ہے؟ تو غیب میں سے علم عطا ہوتا ہے نبی کو، تبھی وہ نبی ہوتا ہے، کل غیب کا سوال نہیں ہے، وہ صرف اللہ کے پاس ہے۔ یہی در حقیقت اس مسئلے کا جو علم غیب کا مسئلہ ہمارے ہاں ایک بڑا نزاعی مسئلہ بن گیا ہے، اس پر میں جو حقیقت و اقسام شرک کے موضوع پر جو میری تقاریر ہیں اس میں بھی کھل کر بات ہوئی ہے، لیکن اس مقام کو بھی نوٹ کر لیجئے کہ ضرورت تو اس بات کی ہے کہ معلوم ہو کہ ہماری اس نفری کے اندر کتنے لوگ منافق ہیں، اس لیے کہ کوئی بھی اگلا قدم اٹھانے کے لیے جو قائد ہے یا جو قیادت ہے، فرض کیجئے کہ کوئی کلیکٹیو قیادت ہے، کوئی ایک شخص نہیں ہے بلکہ بہت سے لوگ مل کر جو ہے کسی تحریک کو لے کر چل رہے ہیں، اگلا کوئی قدم اٹھانے سے پہلے انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے ساتھ مخلصین کتنے ہیں، یہ بھیڑ جو جمع ہو گئی ہے ہم کتنے لوگوں پر اعتماد کر سکتے ہیں کہ کسی امتحان کے وقت میں وہ ثابت قدم رہیں گے۔ اسی پر تو دار و مدار ہے کہ اگلا قدم جو ہے آپ نے اپنے آپ کو اوور ایسس کیا، آپ نے سمجھا کہ یہ جتنے لوگ ہمارے ساتھ ہیں سب کے سب مخلص ہیں، تو ہو سکتا ہے آؤٹ آف پروپورشن کوئی اقدام آپ کر بیٹھے اور پھر یہ کہ اس کی وجہ سے بڑی زبردست ہزیمت ہو جائے۔ تو قیادت کی یہ ضرورت ہے کہ اسے معلوم ہو، اور یہ کہ قیادت بہرحال ایک ہی شخص کی نہیں ہوا کرتی، اس کے ساتھی ہی ہوتے ہیں، عوان و انصار ہوتے ہیں، قریبی اس کے رفقا ہوتے ہیں، قریبی اس کے جو مشورہ دینے والے ہیں وہ ہوتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو تو بتا سکتا ہے کہ کسی کے دل میں کیا ہے۔ یہاں سے یہ بات گویا کہ ایک ثبوت کے طور پر ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ حضور کے علم میں تھا کہ کون منافق ہے، لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا تھا کہ عام اہل ایمان بھی پہچان لے کہ کون منافق ہے۔ ہم اس وقت کتنے پانی میں ہیں، ہماری اس نفری کے اندر کتنے لوگ ہیں جو مخلصین ہیں اور کتنے ہیں کہ جن پر ہم اعتماد کر سکتے ہیں، یہ پہچان ہو جانی چاہیے بغیر اس کے کہ انہیں دل کا حال معلوم ہو۔ ظاہر بات ہے ان دونوں باتوں کو جمع کریں گے تو ایک ہی ذریعہ ہے، آزمائش آئے گی، خود بخود دودھ کا دودھ پانی کا پانی جدا ہو جائے گا، پتہ چل جائے گا ہوز ہو، کون کتنے پانی میں ہے، کون کہاں کھڑا ہے، یہ سارا کا سارا کھلتا ہے تو آزمائش سے کھلتا ہے۔ لہذا یہ ساری آزمائشیں، یہ امتحانات، یہ ابتلاءات جن میں کہ صبر کی ضرورت پیش آتی ہے، ناگوار حالات کو برداشت کرنے اور جمے رہنے ہی کے اندر پھر کامیابی ہے، ان سب کی حکمت کیا ہے؟ ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ، اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ اہل ایمان کو چھوڑ دے اسی حالت میں جس میں کہ تم ابھی ہو، حتی یمیز الخبیث من الطیب، جب تک کہ بالکل ممیز نہ ہو جائے ناپاک پاک سے، اور یہ اللہ کا یہ بھی طریقہ نہیں ہے۔ وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب، کہ تم سب کو غیب پر مطلع فرما دے، سب کے سامنے لوگوں کی دلی حالت جو ہے اس کو کھول دے، منکشف کر دے، یہ بھی اللہ کا طریقہ نہیں ہے۔ ہاں یہ کام وہ کرتا ہے اپنے رسولوں کے لیے، ولکن اللہ یجتبی من رسلہ ما یشاء فآمنوا باللہ ورسلہ، تو تمہارا کام کیا ہے؟ ایمان رکھو پختہ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، وان تؤمنوا وتتقوا، اور یہ وعدہ ہماری طرف سے ہے، اگر تم ایمان پر ثابت قدم رہو گے اور تقوی کی روش پر گامزن رہو گے، لَكْ فَلَكُمْ عَجْرٌ عَظِيمٌ، تو تمہارے لیے بہت بڑا عجر ہے۔ یہاں اب ہمارا یہ درس ہفتم جو ہے، ساتواں درس پانچویں حصے کا جو مباحث صبر پر مشتمل ہے، آج یہاں ختم ہو رہا ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم۔